اب میں گزارش کرتا ہوں حذیفہ عباس صلی اللہ علیہ وسلم سے تشریف لائیں, بارگاہ امام میں خراج عقیدت پیش کرے. باواز بلند نعرہ صلوات. سر میدان ویگا جیسے بدلی سے نیا چار نمودار ہوا, جیسے تصویر محمد سے اٹھا ہو پردہ, جیسے حیدر کی جوانی کا چلن جلونما, یا بیک صلی علی نعرہ اکبر گونجا, انا علی یا ابن الحسین نبنا علی نحنو بیت اللہ اولا بن نبی ضرب غلام ہاشمی ان علوی, انا علی یبن الحسین نبنا علی نام اکبر علی اکبر ہے میرا, میں حسین ابن علی کا بیٹا, کھرا ہوں قسم بیت اللہ ہم کو حاصل ہے شرف خون نبی, انا علی یبن الحسین نبنا علی بدنا سب ہم پہ حکومت کرتا, نہ ہوا تھا نہ کبھی ہو سکتا, ولا واللہ ابا عبد اللہ میں فدا تم پہ حسین ابن علی, انا علی یبن حسین ابن علی. اے شامیو اب میرا حملہ دیکھو, ضربت سید والا دیکھو, میری تلوار کا چلنا دیکھو, ضربت ہاشمی ضرب علوی, انا علی ابن الحسین ابن علی, کہ فوج میں ڈوبا وہ شجاع ازلی, نرزن جا کے انا ابن حسین ابن علی, تیر چلنے لگے نیزے چلے تلوار چلی, بلکہ شمشیر دو دم سے صف کفار چلی, کس طرح لڑتا ہے ہم شکل پیمبر دیکھو, آج شمشیر حسینی کے بھی جو ہر دے, انا علی یبن الحسین ابن علی صلوات. بزم آمد سرور پہ ہم سجائے ہوئے, قصیدہ سننے نبی بھی یہاں ہے آئے ہوئے, ذلیل ہوتا ہے جو سر اٹھا کے آتا ہے, درے حسین پہ آؤ تو سر جھکائے ہوئے, وہ حسین ہی نے بچایا تھا اسے اجڑنے سے, جو سات بیٹوں سے راہب خر بسائے ہوئے, حسین کا ماتم وہ کبھی کر نہیں سکتا, جو اپنے دل میں شیطانوں کو ہے بسائے ہوئے. صلوات. حسین جب کے چلے باد دو پہرن کو, نہ تھا کوئی جو سنبھالے رقاب توسن کو, سکینہ جھاڑ رہی تھی ابا کے دامن کو, حسین چپ کے کھڑے تھے جھکائے گردن کو, نہ آسرا تھا کوئی شاہ کربلائی کو, فقط بہن نے کیا تھا سوار بھائی کو. صلوات.